اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ کہ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمت میں رکھے اور ہم سب کو صحت تندرستی دے. آمین ثم آمین. آج اسی دعا کے ساتھ میں آج کی ریسیپی شروع کر رہی ہوں، تو پلیز مجھے سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کمنٹس دیجیے گا اور لائک بھی کریے گا. تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر. تو آج میں بنا رہی ہوں آلو گوبھی. جی میں نے یہ پیاز کاٹ کے تو آئل میں ڈال دیا ہے، تو یہ جو ہے نا آئل کا کلر ریڈ اس لیے ہے کہ کل میں نے سبزی بنائی تھی تو اس میں آئل جو ہے میرے سے مسٹیک سے زیادہ ڈل گیا، تو میں نے سالن کاٹ لیا اور آج میں نے گوبھی کو سالن میں ڈال دیا. تو اس طرف میں نے گوبھی اور آلو چھیل کے کاٹ کے بنا رکھ لیے. تو ذرا سا ہماری جو پیاز ہے وہ براؤن ہوتے ہیں، تو اس کے اندر پھر میں لہسن ادرک اور ہری مرچ کا پیسٹ ڈال دیتی ہوں، تو جب براؤن ہوتے ہیں. یہ پیاز کے اندر سافٹ ہو چکے ہیں، اب اس کے اندر میں تقریباً ایک چمچ کے برابر لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیتی ہوں. اس کو تھوڑا سا ذرا براؤن کرنا ہے، سافٹ کرنا ہے اس کے اندر. اب میں اس کے اندر جو ہے نا تقریباً دو گھونٹ پانی کا ڈال دیتی ہوں. اس کے اندر میں مسالے ڈالتی ہوں. یہ ایک چمچ لال مرچ کا ہے، آدھا چمچ ہلدی ہے، ایک کوارٹر جو ہے وہ اجوائن ہے، اور دو پنچ جو ہے وہ ہینگ ہے، اور ایک چمچ سوکھا دھنیا. تو اس کے اندر میں ڈالتی ہوں بسم اللہ، اور تقریباً آدھا چمچ نمک کا. پھر اس کے بعد اگر کم ہوا تو اور ڈال دیجیے گا. ہمارا ماشاء اللہ بھون چکا ہے. اب میں اس کے اندر ڈال دیتی ہوں آلو، چار آلو ہیں چھوٹے والے. اس کو پانچ منٹ کے لیے بھونتی ہوں مسالے میں تاکہ تھوڑے سے سافٹ ہو جائیں، کیونکہ گوبھی تو فوراً نکل جاتی ہے. تو آج کے میرے ہسبینڈ کی تھے، میں اس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ آلو گوبھی بناؤں، میں نے کہا چلیں آج گوشت وغیرہ سے ناگا کرتے ہیں اور سبزی بناتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا پانی میں اور ڈالتی ہوں دو گھنٹے تاکہ مسالہ نیچے نہ لگے. یہ دو تین آدھا چمچ کسوری میتھی کا تھا، وہ میرے سے گر گیا تھا تو میں نے وہ اٹھا کے تو اس میں ڈال دیا مسالے میں. پانچ منٹ اس کو بھونتی ہوں. یہ دیکھیں گوبھی ہماری بھون رہی ہے، سوری آلو. تو اب میں اس میں دو چمچ دہی ڈالتی ہوں. تھوڑا سا دہی کا پانی ہے، دہی جو ہے ذرا ٹماٹر کی جگہ تو اس کا ٹیسٹ لے کے آئے گا.
देते हैं। सब्जी जो है बनाने की तो रोज ही जरूरत होता है, लेकिन बच्चे नहीं खाते तो इस वजह से फिर हमें गोश्त जो है ना वो सब्जी भी हो तो डालना ही पड़ता है। तो ये आलू इसी तरह भून चुके हैं माशाल्लाह, तो हमें वो भी डाल देते हैं इसमें भी भून पाए। इसको अच्छी तरह मिक्स करती तो फिर मैं स्टोव जो है स्लो कर दूंगी मीडियम पे और इसको दम पे रख दूंगी। मैंने दम पे रख दी है तो ये अब जरा स्टीम में ही थोड़ी देर पकेगी 10 मिनट जैसे, उसके बाद फिर देखती हूँ। बस ये तकरीबन 5 मिनट हो चुके हैं तो मैं आई हूँ इसको हिलाने के लिए। तो माशाल्लाह सॉफ्ट हो चुकी है जो भी, ये फिर मैं पानी 5 मिनट बाद माशाल्लाह काफ़ी हद तक जो है ना वो गोभी सॉफ्ट हो गई है। आलू भी जो है वो या तक गल चुके हैं। ये कुछ माशाल्लाह जी अच्छी जो है वो भी हमारी पक चुकी है और सेपरेट हो गया है। आलू भी गल चुके हैं देखो माशाल्लाह। तो अब मैं जो है इसको दम पर रखती हूँ 10 मिनट के लिए, स्टोव बंद कर देती हूँ और फिर उसके बाद आपको दिखाऊंगी। लेकिन जी माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी अच्छी लुकिंग आ रही है, रेडी हो चुका है। एक चम्मच गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा धनिया,